جی अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? खैरियत से हैं? आज की वीडियो मेरी बहुत ही अहम है नौजवानों के लिए, और स्पेशली उन लोगों के लिए जो पार्ट टाइम चाहते हैं कि उनके पास कोई ज़रिया रोज़गार बन जाए, या उन ख़वातीन के लिए जो घर बैठ के कहते हैं कि हम अच्छा खासा कमाना है। तो फ्रीलांसिंग ही एक ऐसी फील्ड है जिसमें आपको जो है हज़ारों नहीं, लाखों नहीं, बल्कि करोड़ों रुपए कमा सकते हैं। कुछ तजर्बात के बाद, कुछ एक्सपीरियंसेस के बाद, कुछ स्किल हासिल करने के बाद आपको उस रास्ते पे उस मंजिल की तरफ चलना शुरू हो जाते हैं जो आपको हज़ारों से लाखों और लाखों से करोड़ों की तरफ ले जाती है। तो फ्रीलांसिंग होती क्या है? फ्रीलांसिंग एक खुद रोज़गार सिलसिला होता है जिसमें आप कहीं भी किसी भी वक्त ऑनलाइन होकर अपनी महारत को इस्तेमाल करते हुए दुनिया भर से आर्डर बजरिए वेबसाइट और सोशल प्लेटफॉर्म से लेकर माना लाखों कमा सकते हैं। या आपके पास कोई स्किल होती है जो आप सर्विसेज के तौर पे मुख्तलिफ़ जो साइट्स हैं, अपवर्क है, फाइवर है, freelancer.com है, और बेशुमार इंटरनेशनल जो फ्रीलांसिंग की साइट्स है, वहाँ पर अपना प्रोफाइल रख कर आप फिर वो सर्विसेज देकर भी कमा सकते हैं। आप अपने बास खुद होते हैं। फ्रीलांसर पर हुक्म चलाने वाला कोई नहीं होता। वो अपने क्लाइंट का दिए हुए काम एक मुकर्रर मुद्दत में दी गई शराइत पर पूरा करने का ज़िम्मेदार होता है। उस पर टाइम की कोई बंदिश नहीं होती कि वो ऑफलाइन होकर किस वक्त ये काम मुकम्मल करे। फ्रीलांसर को एक कंप्यूटर और इंटरनेट की ज़रूरत होती है। अगर कंप्यूटर नहीं तो डिजी स्किल्स की एप्लीकेशन मोबाइल पर भी डाउनलोड करके साइन अप होकर ये कोर्स कर सकते हैं। पाकिस्तान इस वक्त फ्रीलांसिंग के शोबे में दुनिया में चौथे नंबर पर है, और ये एक हैरत अंगेज़ कामयाबी है। अगर स्कूल और कॉलेज में ये ट्रेनिंग करवाने का हुकूमत की तरफ से आगाज़ हो जाए तो फिर दुनिया में हम नंबर 1 पे भी आ सकते हैं। अब इस वक्त जो सबसे बड़ा प्लेटफार्म है, एक मिसाली प्लेटफार्म है फ्रीलांसिंग का, जो कि हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से 2018 में शुरू किया गया, डिजी स्किल्स का है। डिजी स्किल्स पाकिस्तान का सबसे बड़ा पब्लिक सेक्टर पर सबसे बड़ा मुफ्त फ्रीलांसिंग ऑनलाइन ट्रेनिंग प्रोग्राम है, जो कि 2018 से तरबीती प्रोग्राम हर 4 माह बाद करवाता है। आपकी तालीम कुछ भी हो, उम्र कुछ भी हो, आपका ताल्लुक़ पाकिस्तान आज़ाद कश्मीर के किसी भी इलाके से क्यों ना हो, आप ये 3 माह की मुख्तलिफ़ स्किल्स के 2 कोर्सेज़ कर सकते हैं। आपको बस कंप्यूटर का कुछ इल्म चलाने का आना ज़रूरी है, और इंग्लिश लिखने समझने की सूझबूझ हो। अच्छा, ये कोर्स करने के लिए ना कोई वक्त की पाबंदी भी नहीं है कि फ़लाँ टाइम पे ऑनलाइन क्लास होगी या फिज़िकली मुझे जाना पड़ेगा कहीं पे। ये भी नहीं है। बस आपके पास कंप्यूटर या लैपटॉप और ऑनलाइन कनेक्शन होना ज़रूरी है। अगर आपके पास कंप्यूटर या लैपटॉप नहीं है लेकिन मोबाइल एंड्रॉयड का है और इंटरनेट का कनेक्शन है, तो आप मोबाइल पे भी डिजी स्किल की ऐप डाउनलोड करके साइन अप होकर आप ये कोर्सेज़ कर सकते हैं। और अगर आपके पास ये सहूलत भी नहीं है तो आप बच्चे यूनिवर्सिटी के करीबी कैंपस, जो कि पाकिस्तान के 300 से ज़्यादा ज़िले शहरों में दफातर की शक्ल में मौजूद हैं, वहाँ पर जाकर आप ये ट्रेनिंग मुफ्त हासिल कर सकते हो। कोर्स की तकमील के बाद आपको ई सर्टिफिकेट जो है वो दिया जाता है। इन मुख्तलिफ़ कोर्सेज़ को प्रोफेशनल तजर्बा कर सासा की ज़ेर निगरानी करवाया जाता है, और इसका एक ही मकसद है कि ये सर्टिफिकेशन हासिल करने के बाद दौरान ट्रेनिंग के आप ऑनलाइन कमाना शुरू कर दें। और बहुत सारे ऐसे तलब इल्म हैं जो कि दौरान ट्रेनिंग ही ऑनलाइन कमाना शुरू हो जाते हैं। उनकी पहली कमाई जो है वो इस दौरान, और इस हवाले से आपको मुख्तलिफ जो है वो जो स्टोरीज़ हैं वो इसकी वेबसाइट पे भी मिल जाएंगी कि नौजवानों ने इसमें दौरान ट्रेनिंग ही कमाना शुरू कर दिया था। और दौरान तलब इल्म में आप पढ़ाई के साथ साथ फ्रीलांसिंग की कुछ स्किल्स सीखकर कमाने के काबिल हो जाता है, और वक्त और तजर्बे के साथ साथ ये फील्ड आपको फिर लाखों से करोड़ों रुपए कमाने के रास्ते की तरफ ले जाती है। इसका तसव्वुर वजारत IT और टेलीकॉम ने किया था, जिसे अमली जामा वर्ची यूनिवर्सिटी ने उस वक्त आगाज़ किया और आज 7 साल की कामयाबियों के साथ ये इदारा काम कर रहा है। इस तरबीती प्रोग्राम का अफ्ताह मियाँ नवाज शरीफ की जमात ने 2013 से 2018 के उस वक्त के वज़ीर आज़म शायद खाकान अब्बासी ने किया था, और ये मियाँ साहब के ही कहने पर है इस तरह का पहला प्रोग्राम पाकिस्तान में हुकूमत की तरफ से फ्रीलांसिंग का शुरू किया गया था। और इसका मकसद इस टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल करके मुस्तकबिल में जो है वो
10 ملین افراد کو فری لانسنگ آن لائن کمائی گھر بیٹھ کر کمانے کا ہنر سکھانا مقصود ہے۔ یہ حکومت پاکستان کا پروگرام ہے جس کی سربراہی وزارت انفارمیشن ٹیکنالوجی اور ٹیلی کمیونیکیشن نے نیشنل ٹیکنالوجی فنڈ، سابقہ نیشنل ICT R&D فنڈ کے ذریعے کی ہے۔ ان 7 سالوں میں 1.2 ملین نوجوان مختلف سکلز میں سرٹیفکیشن حاصل کر سکتے ہیں۔ 4.5 ملین افراد کو ڈیجیٹل اکانومی کو مضبوط کرنے کے لیے فری لانسنگ مختلف سکل کی مفت تعلیم دی جاتی ہے، جن میں 71.47 جو ہے مرد ہیں اور 28.52 خواتین، تقریباً 8 لاکھ، اور اس کے علاوہ ایکس جینڈر 709 بھی شامل ہیں۔ شروع میں یہ 10 پروگرام سے جو ہے وہ اس کا آغاز کیا گیا تھا اس کا ٹریننگ کا، اور پھر رفتہ رفتہ اس کے کورسز کی تعداد بڑھتی گئی، اور اب کئی سالوں سے 15 آن لائن فری کورسز مختلف پروگرام شروع کیے جاتے ہیں۔ ایک پروگرام 3 ماہ میں زیادہ سے زیادہ آپ 2 کورسز میں داخلہ لے سکتے ہیں۔ پہلی مرتبہ داخلہ لینے والوں کے لیے فری لانسنگ کے کورس میں داخلہ لینا ضروری ہوتا ہے، اور دوسرا کوئی بھی کورس وہ ایک کورس منتخب کر سکتے ہیں۔ باقی 14 کورسز جو فری لانسنگ کے علاوہ ہیں ان میں ڈیجیٹل مارکیٹنگ، گرافک ڈیزائننگ، ویڈیو ایڈیٹنگ، اینیمیشن اور ویلاگنگ، ڈیٹا انالیٹکس اور بزنس انٹیلیجنس، سرچ انجن آپٹیمائزیشن جس کو SEO بھی کہتے ہیں، ورڈ پریس کہ کیسے آپ اپنی ویب سائٹ بنا سکتے ہیں، آپ ویب سائٹ بنا کر لوگوں کو اس کی سروسز دے سکتے ہیں بطور بزنس مین کی، وہ پورا مکمل ٹریننگ پروفیشنل انداز میں سکھائی جاتی ہے۔ ای کامرس کے بارے میں ای کامرس مینجمنٹ کا بہت اچھا کورس ہے جس میں آپ کو مختلف سائٹس کے ذریعے آپ گھر بیٹھ کر آپ اپنا بزنس کس طریقے سے سٹارٹ کر سکتے ہیں، جس طرح دراز میں ہو گیا، اور شاپیفائی ہو گیا، Amazon ہو گیا، eBay ہو گیا، تو ان تمام کے بیسک جو ٹولز ہیں وہ آپ کو سکھائے جاتے ہیں، اور ایز کمیونیکیشن اور سافٹ سکلز کے حوالے سے بھی کورس کروایا جاتا ہے۔ ایفیلیٹ مارکیٹنگ کا بہت اچھا کورس ہے۔ ورچوئل اسسٹنٹ کے طور پہ آپ مختلف ای کامرس کی سائٹس پہ کیسے کام کر کے معنی اچھا خاصی آمدنی کر سکتے ہیں۔ کریٹیو رائٹنگ کا کورس کر کے جو کہ رائٹرز کے لیے اور بہت ہی اہم ہے، اس سے بھی آپ لاکھوں روپے کما سکتے ہیں۔ ڈیجیٹل لٹریسی ہے، آٹو کیڈ اور کوئک بکس شامل ہے۔ یہ جو آٹو کیڈ ہے یہ سول انجینئرز وغیرہ کے سول ڈپلوما ہولڈرز کے لیے بہت اچھا ہے، اور کہ وہ انٹرنیشنل لیول تک جو ہے وہ اس سے کما سکتے ہیں۔ کوئک بکس جو اکاؤنٹس کی شعبے میں ہیں لوگ، وہ جو ہے اس سے بہت زیادہ اچھا کما سکتے ہیں، اپنی سروسز آفر کر سکتے ہیں پوری ورلڈ میں، کہ وہ اکاؤنٹس کی شعبے کے یہ سروسز دیتے ہیں۔ ڈیجی اسکل کی سائٹ پہ اگر آپ جائیں تو www.digiskills.pk پر جائیں، میں آپ کو اس کا لنک ڈسکرپشن میں بھی دے دوں گا، اور کسی بھی وقت سائن اپ ہو سکتے ہیں آپ۔ سائن اپ ہونے کے لیے کوئی خاص ڈیٹ نہیں ہے، اس میں آپ اپنا ای میل ایڈریس دیتے ہیں، اپنا موبائل نمبر دیتے ہیں، جس پہ آپ سے رابطہ کیا جاتا ہے، تو آپ رجسٹرڈ ہو۔ جب نئے سیشن کی داخلے کی رجسٹریشن آتی ہے تو اخبارات، فیس بک پیج، ڈیجی اسکلس کی جو ویب سائٹ ہے اس پر بھی اشتہار آ جاتا ہے۔ سائن ان ہو کر آپ 2 کورسز انرول پر جا کر سلیکٹ کر سکتے ہیں، پھر چند ہفتوں میں آپ کے ای میل پر اور بذریعہ SMS آپ کو کورس تفصیل کے آغاز کا میسج آ جاتا ہے۔ پھر آپ کا LMS پورٹل ایک بنا دیا جاتا ہے آپ کے اکاؤنٹ میں، اور ہر سوموار کو آپ کو ہفتے کی 15 یا کچھ زیادہ 10 منٹ کی ویڈیوز اس اسکل کے حوالے سے سٹیپ بائی سٹیپ آپ کو پروفیشنل اساتذہ کی طرف سے اردو میں بھیجی جاتی، جن کو آپ کسی بھی وقت چاہے کتنی بار ہی دیکھنا چاہیں یہ دیکھ سکتے ہیں، بار بار ریپیٹ کر سکتے ہیں، اور یہ آپ کے ویڈیوز آپ کے اکاؤنٹ میں ہمیشہ رہیں گی۔ کوئی بھی سوال آپ کو پوچھنا ہو اس ہفتے کی ویڈیوز میں، تو آپ نیچے کومنٹ کے ذریعے اپنے ٹیچر سے پوچھ سکتے ہیں، وہ آپ کو جواب دوسرے دن مل جاتا ہے۔ پھر کچھ ہفتے بعد آپ کو کوئی زیادہ اسائنمنٹ جو ہے وہ ان ویڈیوز سے بنا کر بھیجی جاتی ہیں۔ آن لائن کوئز 2 تاریخ تک آپ کو آن لائن کرنے ہوتے ہیں، اور اسائنمنٹ بھی آپ کو حل کر کے یہیں پہ سبمٹ فائلز کروانی ہوتی ہیں۔ پورے کورس میں 4 کوئز اور 4 اسائنمنٹ دی جاتے ہیں، اور ہر کوئز اسائنمنٹ آنے سے پہلے آپ کے پورٹل پر پوری تفصیل بتا دی جاتی ہے کہ کوئز نمبر 1 جو ہے وہ فلاں
مطلب ویڈیو سے لے کے فلاں ویڈیو تک ہوگا، اور اسائنمنٹ جو ہے وہ فلاں سے فلاں ویڈیو تک ہوگی، کوئز نمبر 2 کب ہوگا، کوئز نمبر 3 کب ہوگا، کوئز نمبر 4 کب ہوگا، ہر کوئز اور اسائنمنٹ کے مارکس حاصل کردہ آپ کے اکاؤنٹ میں بھیج دی جاتا ہے، پھر فائنل رزلٹ بنا کر ای سرٹیفکیٹ آپ کو جو ہے آپ کا لوڈ کر دیا جاتا ہے۔ ڈسکشن بورڈ، LMS، آن لائن سپورٹ اور موبائل فون کے ذریعے بھی ڈیجی اسکلس کی ٹیم آپ سے رابطے میں رہتی ہے۔ کوئی بھی آپ کا سوال ہو، کوئی بھی آپ کو مشکل ہو، کوئی بھی پرابلم ہو، تو یہ حل کرنے کے لیے 24 گھنٹے آپ سے رابطے میں ہیں۔ ڈیجی اسکل کی ویب سائٹ پہ جائیں تو وہاں چند آپ کو فری لانسر کی کہانیاں بھی مل جائیں گی جنہوں نے دوران ٹریننگ ہی کس طریقے سے اچیومنٹس حاصل کی۔ تو یہ جو ہے وہ اس کی تفصیل تھی۔ ابھی جو نیا سیشن ہے 2025 کا جون میں بیچ جو ہے وہ بیچ نمبر 1 سیشن بیچ نمبر 1 ڈیجی اسکلس 3.0 کا داخلے ہو رہے ہیں۔ ہر مہینے میں اور ہر سال میں تقریباً 3 دفعہ جو ہے یہ انرولمنٹ ہوتی ہے، تو آپ خود کیلکولیٹ کر سکتے ہیں کہ کب نیکسٹ بیچ اس کے بعد آئے گئے۔ اس بار ڈیجی اسکلس کے جو 3 لاکھ لوگوں کو نوجوانوں کو انرول کریں گے، پہلے پائیں کی بنیاد پر بغیر کسی کی اپروچ کے یہاں انرولمنٹ ہوتی ہے۔ ایک شاندار مستقل کے لیے فری لانسز کے سفر میں ڈیجی اسکل کورس کے لیے چند ماہ میں کمانا شروع کریں۔ یہ میرا جو چینل ہے اس پہ آپ کو یوتھ کے حوالے سے ہی گائیڈ لائن ملتی ہے، مختلف کیریئرز کے حوالے سے، ایڈمیشنز کے حوالے سے، جاب، اسکالرشپ، کریڈٹ کالجز کے حوالے سے، مختلف ٹیکنیکل کورسز کے فری لانسنگ کے حوالے سے آپ کو مختلف پلے لسٹ میں تفصیل مل جائے گی۔ تو آپ اس چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، اور اپنے جتنے بھی گروپس ہیں سوشل پلیٹ فارم کے وہاں پہ اوروں کو، اپنے دوستوں کو بھی شیئر کریں واٹس ایپ کے ذریعے بھی، تاکہ آپ اوروں کا بھی فائدہ ہو سکے۔ بہت شکریہ آپ کا۔